अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पाकिस्तान में कश्मीर में कशीदगी, फिर गिलगित बल्तिस्तान में मुतनाज़ कुछ सीटों पे तनाज़ा पैदा हुआ इलेक्शन के दौरान। वो तनाज़ा अभी भी चल रहा है। मालूम नहीं इसका अख्ताम कैसे होता है, लेकिन हत्ता कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग अ, के रहनुमा ख्वाजा साद रफ़ीक ने भी इस इलेक्शन के दौरान बदइंतज़ामी और धांधली के बिलवास्ता इल्ज़ामात लगाए हैं। पीपल्स पार्टी पर बेशुमार पैसा इस्तेमाल करने का भी इल्ज़ाम लगा है। बहरहाल आज हम आपको पाकिस्तान से दूर एक और जगह ले चलते हैं। वो है अल्बानिया। छोटा सा मुल्क है, 25-30 लाख की आबादी है, और वहाँ पे जो कुछ हुआ है गुज़िश्ता एक हफ्ते के दौरान, वो बहुत सारी अक़वाम की आंखें खोलने के लिए काफ़ी है। आज हमारा कॉन्टेक्स्ट यही है कि किस तरह कौमी खुद मुख्तारी, आज़ादी और अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कौमें खड़ी हो जाती हैं। सबसे पहले ईरानियों और अल्बानियों ने उन कौमों को एक ताकतवर पैगाम दिया है जो खामोश तमाशाई बनी होती हैं मुश्किल हालात में, चैलेंजिंग हालात में, या फिर कारोबारी मफादात की खातिर। वो लोग जो कि इस वक्त अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और उनके ख़ानदान को गले लगा रहे हैं और उनके बहुत करीब हो गए हैं, उनके लिए एक बहुत बड़ा पैगाम है। ये उन तमाम ममालिक के लिए भी पैगाम है जो अमरीकी और इसराइली अस्करी ताकत से खौफज़दा रहे हैं। स्पेन, इटली और पुर्तगाल भी उन आवाज़ों में शामिल रहे जो ताकतवर सियासी और मुआशी हलकों के तकब्बुर और यकतरफा तर्ज़ अमल पर सवाल उठा रही हैं। पहले ईरानियों ने यह पैगाम दिया। उन्होंने अमरीका और इसराइल के अस्करी दबाव का मुकाबला किया। 8 जून को ईरान ने लबनान में इसराइली कार्रवाइयों के जवाब में बैलिस्टिक मिसाइल हमले किए इसराइल पर बराह रास्त। ये पहले अपनी नौयत का पहला मौका था कि जब इस ईरान ने अपने ऊपर कोई हमला नहीं हुआ, लेकिन उसके बावजूद इसराइल को निशाना बनाया। यानी तेहरान ने लबनान के हक़ में जवाबी कार्रवाई और मज़ामत का इजहार किया। अब अल्बानियों ने कुछ ऐसा ही काम किया। उन्होंने वो काम कर दिखाया है जो शायद कोई और न कर सका, किसी ने शायद सोचा भी नहीं होगा। अल्बानिया के अवाम ने पे दर पे लाखों की तादाद में दारुल-हुकूमत तिराना में इकट्ठे होकर अपनी हुकूमत को एक मुतनाज़ जायदादी मुआहदा मुअत्तल करने पर मजबूर कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप के दामाद जेरेड कुश्नर को अमलन ये पैगाम दिया गया कि अवामी एतराज़ात और मुज़ाहमत के होते हुए वो अपने लग्जरी तरक्याती मंसूबे को आगे नहीं बढ़ा सकते। इसके बाद एक और ताज़ा तरीन जो धचका मिला जेरेड कुश्नर के मंसूबे को, वो यूरोपियन यूनियन ने भी दिया, और उस बहुत सारे मुबस्सिरीन ने इसको कारी ज़रब करार दिया है जेरेड कुश्नर के मंसूबे के लिए, क्योंकि यूरोपीय यूनियन ने ख़बरदार किया अल्बानिया को कि अगर ये मंसूबा मौजूदा शक्ल में आगे बढ़ता है तो ये यूरोपीय यूनियन में शमूलियत के लिए अल्बानिया की तवील जद्दोजहद को ख़तरे में डाल सकता है। वो अल्बानिया भी तैयारी कर रहा है यूरोपीय यूनियन का हिस्सा बनने की। अब देखिए दोस्तों, एक कहानी एक छोटे से मुल्क की है जो अचानक आलमी तवज्जो का मरकज़ बन गया। एक तरफ अरबों यूरोज़ की सरमायाकारी, दूसरी तरफ माहौलियात का तहफ़्फ़ुज़, एक तरफ सियासी असर व रसूख और दूसरी तरफ अवामी मुज़ाहमत, और पस मंज़र में यूरोपीय यूनियन की रुकनियत का ख्वाब जो कि अल्बानिया के अवाम देख रहे हैं तवील अरसे से। अब इस तनाज़े के मरकज़ में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दामाद जेरेड कुश्नर और उनका अरबों रुपए मालियत का एक सियाहती मंसूबा है। लेकिन दर हकीकत ये सिर्फ एक रियल एस्टेट मंसूबे की कहानी नहीं है, बल्कि कौमी खुद मुख्तारी, शफाफियत, माहौलियात और मुस्तकबिल के इंतखाब की दास्तान है। मंसूबा क्या था, ये थोड़ी सी वजाहत कर देता हूँ मैं कि अल्बानिया के 2 निहायत अहम और कुदरती हुस्न से मालामाल इलाकों पर मुश्तमिल था ये मंसूबा। साजान जजीरा और वेटलैंड्स हैं जो कि साहिली शहर वलवेरा के करीब वाक़ हैं। साजान जजीरा कोई आम जजीरा नहीं है। सर जंग के दौरान ये खुफिया फौजी अड्डे के तौर पर इस्तेमाल होता रहा। आज भी उसका बेशतर हिस्सा कुदरती हालत में महफूज है और बहरा रोम के चंद नायाब गैर मुतासरा इलाकों में शुमार होता है। इसके साथ साथ जो वेवसा नाटा वेटलैंड्स फितरी तनव्वो का एक ख़जाना समझे जाते हैं। यहाँ पे फ्लेमिंगो, समुद्री कछुए, हिजरत करने वाले परिंदे, झीलें, रेतले, टीले और बेशुमार नायाब हयातियाती
انواع پائی جاتی ہیں، یعنی پرندے ہر قسم کے یہاں پہ آتے ہیں۔ اب جیرڈ کوشنر کا منصوبہ یہ تھا کہ اس پورے علاقے کو ایک عالمی معیار کی لگژری سیاحتی منزل میں تبدیل کیا جائے۔ منصوبے میں تقریباً 10,000 ہوٹل کمرے، پرتعیش ولاز، مرینا، تفریحی مراکز اور جدید سیاحتی انفراسٹرکچر شامل تھا۔ اس کی مالیت 4 سے 5 ارب یورو کے درمیان بتائی جاتی ہے۔ اب ظاہر ہے حکومت کا خیال تھا کہ اس سے غیر ملکی سرمایہ کاری آئے گی، روزگار پیدا ہوگا اور البانیہ عالمی سیاحت کے نقشے پر نمایاں مقام حاصل کرے گا۔ لیکن اکثر البانوی شہریوں نے اس منصوبے کو بالکل مختلف انداز میں دیکھا، اور اصل مقامی آبادی اور سماجی کارکنوں نے یہ شکایت کی کہ عوامی مقامات کے گرد باڑیں لگائی جا رہی ہیں، بھاری مشینری پہنچ چکی ہے اور ساحلوں تک عوام کی رسائی محدود کی جا رہی ہے۔ یہ بات تھی آج سے تقریباً 2 مہینے پہلے کی، آہستہ آہستہ جب احتجاج کا سلسلہ شروع ہوا۔ اور سب سے بڑا اعتراض یہ تھا کہ یہ سب کچھ مکمل ماحولیاتی اثرات کے بغیر کیا جا رہا ہے، یعنی اس کی انوائرمنٹل امپیکٹ اسسمنٹ نہیں ہوئی۔ اسی لیے چند ہفتوں کے اندر اندر یہ مسئلہ ایک مقامی تنازع سے نکل کر قومی تحریک میں تبدیل ہو گیا۔ ماہرین ماحولیات نے یہ بھی خبردار کیا کہ یہ منصوبہ محفوظ ویٹ لینڈز اور جنگلی حیات کے لیے تباہ کن ثابت ہو سکتا ہے۔ شفافیت کے حامی حلقوں نے یہ سوال اٹھایا کہ اتنے بڑے منصوبے کو کس بنیاد پر اور کن شرائط کے تحت منظوری دی گئی، اور جلد ہی ہزاروں افراد جو تھے وہ دارالحکومت تہران اور دیگر شہروں میں سڑکوں پر نکل آئے۔ اب چونکہ اس علاقے میں بہت سارے پرندے ہیں، زیادہ تعداد فلیمنگوز کی ہے، تو اسی لیے اس کو فلیمنگو انقلاب کا نام بھی دیا گیا۔ اور فلیمنگو پرندے جو تھے اس ماحولیاتی جدوجہد کی علامت بن گئے، اور اس لیے اب کہا جا رہا ہے کہ فلیمنگو انقلاب نے جیرڈ کوشنر کے منصوبے کو کم از کم وقتی طور پہ لگام دے دی ہے۔ مظاہرین کے نزدیک بنیادی 4 سوالات تھے جس کی یہ جنگ تھی، کہ وہ تھا ماحولیات کا تحفظ، کہ اگر ان محفوظ علاقوں میں بڑے پیمانے پر تعمیرات ہوئیں تو قدرتی نظام کو ناقابل تلافی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ دوسرا یہ بھی الزام لگا کہ حکومت نے 2024 میں سرمایہ کاری سے متعلق قوانین میں تبدیلیاں کر کے ماحولیاتی تحفظ کے قوانین و ضوابط کو کمزور کیا اور بعض منصوبوں کو غیر معمولی رعایتیں فراہم کی۔ تیسرا قومی مفاد۔ عوام پوچھ رہے تھے کہ آخر اس منصوبے سے فائدہ کس کو ہوگا؟ کیا واقعی عام البانوی شہریوں کے لیے خوشحالی لائے گا، یا پھر یہ صرف عالمی اشرافیہ سرمایہ کاروں اور امیر سیاحوں کے لیے ایک نیا تفریحی مرکز بن جائے گا؟ چوتھا یورپی یونین میں شمولیت۔ یہ سب سے عام مسئلہ تھا، لوگوں کی بڑی شدید خواہش ہے کہ وہ بھی یورپی یونین کا حصہ بنے، اور ہدف رکھا گیا تھا کہ 2030 تک البانیہ بھی یورپی یونین میں شریک ہو سکتا ہے، لیکن اس کی بڑی سخت شرائط ہیں۔ یورپی حکام نے واضح کیا کہ اگر البانیہ نے محفوظ ماحولیاتی علاقوں میں تعمیرات کی اجازت دی تو وہ یورپی ماحولیاتی قوانین، خصوصاً پرندوں اور قدرتی مساکن کے تحفظ سے متعلق ہدایات کی خلاف ورزی کا مرتکب ہو سکتا ہے۔ برسلز کا واضح پیغام تھا کہ اقتصادی ترقی کی خواہش اپنی جگہ، لیکن یورپی یونین کے امیدوار ممالک کو ماحولیاتی اصولوں پر مکمل عمل کرنا ہوگا، اور اسی لیے بار بار انہوں نے اپنی تشویش کا بھی اظہار کیا کہ البانوی حکومت ایسے اقدامات سے گریز کرے جو یورپی یونین میں شمولیت کے عمل کو متاثر کر سکتی ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ البانوی عوام کی فتح ہے، محض عارضی ہے یا مستقل طور پہ؟ مظاہرین کے لیے بہرحال فی الحال ایک بڑی کامیابی ہے، بلڈوزر واپس بلا لیے گئے ہیں، پروجیکٹ پہ کام اس وقت رک گیا ہے، لیکن یہ ایک بات ضروری ہے کہ یہ فلیمنگو انقلاب صرف سیاحتی منصوبے کے خلاف احتجاج نہیں تھا، بلکہ بنیادی طور پہ اس کا تعلق تھا قومی خود مختاری سے، شفاف حکومت کاری سے، اور ان فیصلوں سے جن کا براہ راست تعلق نہ صرف عوام سے ہے بلکہ تحفظ ماحول کے ساتھ بھی ہے۔ فلیمنگو انقلاب کی بنیاد جو تھی یہی بنیادی خدشات تھے، اور اسی لیے دنیا بھر میں پاکستان جیسے ملکوں میں بھی یہ پیغام بالکل ضرور پہنچے گا کہ کس طرح اپنے قومی مفاد، تحفظ ماحول اور شفاف حکمرانی کی بنیاد پر ایک تحریک اٹھی، اور کئی ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کے منصوبے کو کم از کم وقتی طور پہ انہوں نے ضرور روک دیا ہے۔ اور یہ تھا کہ قومی حمیت جس کو کہتے ہیں، اس کے تحت ایک قوم ہے، چھوٹی سی 25-30 لاکھ کی آبادی ہے، لیکن وہ جاگ گئے، سڑکوں پہ آئے اور انہوں نے منصوبے کو لگام ڈال دی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس میں کامیاب کون ہوتا ہے، سرمایہ کار یا پھر البانوی عوام، جہاں پہ غربت بھی ہے
ان کو سرمایہ کاری بھی چاہیے، روزگار بھی چاہیے، لیکن یہ کن شرائط پہ ہوتا ہے یہ بھی دیکھنا ہے۔ پیغام البتہ بہت واضح ہے، چاہے وہ ایران کا پیغام تھا، پرتگال، اسپین، اٹلی کا، یا پھر البانیہ کا، کہ قومی خود مختاری کے لیے کسی ایسے شخص سے، ایسے گروہ سے، ایسی حکومت کے ساتھ سمجھوتا نہ کریں جو دوسروں کے حقوق، قومی حقوق پامال کرنے پر تلی ہوئی ہے، جس کا مظاہرہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، ان کے داماد اور ان کے حواریوں نے کیا ہے وینزویلا، ایران اور فلسطینیوں کے معاملے میں۔ بہت بہت شکریہ۔